آؤ آؤ، یہ لو جی باجرا کھاؤ. ان کا پانی چینج کر دیتا ہوں. ہاں جی دوستوں، میں نے ادھر پانی بھی رکھ دیا اور باجرا بھی رکھ دیا ہے. تو یہ دیکھیں دوستو، بچے بھی ماشاء اللہ سے بڑے ہوتے جا رہے ہیں. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں سب خیر خیریت کے ساتھ ہوں گے. میں ہوں زید مسعود اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل زید کے ویلوگ. آج کا ویلوگ کرتے ہیں شروع. یہ دیکھیں دوستو، طوطوں نے کیا حالت بنا رکھی ہے، سارا فارم انہوں نے پھاڑ دیا دوستو. یہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے دوستو، طوطوں نے سارا فارم پھاڑ دیا. ان کا پانی بھی چینج کر دیتا ہوں تازہ تازہ. ان کا پانی بھی بھر کے رکھ دیا اور باجرا بھی رکھ دیا. دل بھر کو بھی باجرا دے دیتا ہوں. اور دل بھر کا دوستو پانی بھی بہت کم ہو چکا ہے، یہ بھی بھر دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی دوستو، میں نے یہاں پر پانی بھی رکھ دیا ہے اور اس کا باجرا بھی رکھ دیا ہے. یہ دوستو صبح والا ناشتے والا سامان بچا ہوا تھا، یہ اپنے سارے پرندوں کو کھلا دیتا ہوں. یہ دوستو انڈا ان کو تو کھلا دیتا ہوں. مٹھو ادھر دوستو رکھ دیا انڈا. مٹھو طوطے جو نا انڈا بڑے شوق کے ساتھ کھاتے ہیں. مٹھو دوستو میں نے ادھر ایگ ڈال دیا ہے، سارے طوطے ایگ کھا رہے ہیں. باقی یہ روٹی بھی کھلا دیتا ہوں. مٹھو ان سارے دوستوں کو دوستوں میں نے روٹی بھی دے دیا ہے اور انڈا بھی دے دیا ہے، باجرا بھی دے دیا ہے. سارے دوستوں آرام سے کھا رہے ہیں. یہ دوستوں رات والے چاول بچے ہوئے تھے، یہ میں اپنے ان کبوتروں کو کھلا دیتا ہوں. او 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 کبوتر دوستوں چاول بڑے شوق کے ساتھ کھا رہے ہیں. کچھ چاول اور بھی ڈال دیتا ہوں. ہاں جی دوستو، میں نے اپنے سارے پرندوں کو چاول کھلا دیا. ان طوطوں کو بھی چاول کھلا دیتا ہوں. ہاں جی دوستو، ادھر بھی چاول میں نے ڈال دیا ہے. باقی ان کو بھی چاول دے دیتا ہوں. دلبر کو بھی کھلا دیتا ہوں. دلبر کو دوستو یہ روٹی کھلا دیتا ہوں. مٹھو چاول کھا لو. یہ دیکھیں دوستو، میں نے چاول ادھر بھی ڈال دیا ہے. سارے طوطے جو نا ابھی فی الحال روٹی کھا رہے ہیں، کچھ طوطے انڈا کھا رہے ہیں اور یہ والا طوطا جو ہے نا چاول کھا رہا ہے. یہ بھی طوطے دوستو چاول بڑے شوق کے ساتھ کھاتے ہیں، تو ان کو میں نے چاول بھی ڈال دیا ہے. جو چیزیں دوستو بچ جاتے ہیں نا، میں اپنے سارے پرندوں کو کھلا پلا دیتا ہوں. یہ سارے جو ہے نا گھر کی صفائی وغیرہ کر لیتے ہیں. اگر کوئی چیزیں جو ہے نا بچ جاتی ہیں نا، ضائع نہ کیا کریں، ان سارے پرندوں کو کھلا پلا دیا کریں. تو میں تو اپنے دوستوں ان سارے پرندوں کو کھلا دیتا ہوں. میں نے چاول یہاں رکھ دیا ہے. باقی دوستو یہ جو روٹی ہے نا، میں اپنے اس دلبر کو کھلا دیتا ہوں. ہاں جی دوستو، میں نے اپنے دلبر کو روٹی کھلا دیا ہے. رات کو دوستو بہت تیز آندھی آئی تھی، جس کی وجہ سے یہ دروازہ جو ہے نا یہاں سے یہاں ٹوٹ گیا. اور اس کی کیسی حالت بنی ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ تیز آندھی آئی تھی نا، اس وجہ سے یہ سارا جو دروازہ ٹوٹ چکا ہے. نیچے والے جو ہے نا سارے پرندوں کو کھلا پلا دیا ہے، ان کا پیٹ فل بھر چکا ہے. اب جو ہے نا چھت پہ چلتا ہوں، چھت والے کبوتروں کو یہ والے چاول کھلا دیتا ہوں، پھر اپنے دلبر کو بھی بند کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، دلبر چاول کھاؤ. یہ دیکھیں دوستو، نکھرے کھا رہا، چاول بھی نہیں کھا رہا. یہ والے دوستو جلدی جلدی چھت پہ لے کے چلتا ہوں، چھت والے کبوتروں کو کھلاتے ہیں. اب دوستو مجھے صرف دو کبوتروں کے خطر اوپر چھت پر آنا پڑتا ہے، ورنہ دوستو کچھ کبوتر سیل ہو گئے، کچھ کبوتر نیچے بیٹھے ہیں. باجرا ڈال دیا ہے اور ادھر جو ہے چاول بھی رکھ دیا ہے. پانی بھی بھر دیتا ہوں. ماشاء اللہ سے اب ایکٹیو ہو چکے ہیں دونوں، اب آرام سے ان سے کھاتے پیتے رہیں گے. گرمی بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے، تو دوستو میں چلتا ہوں نیچے. گرمی بہت زیادہ ہے. یہ دیکھیں دوستو، گلاب کا پھول بھی نکل گیا ہے. ایک یہ ہے گلاب کا پھول، ایک ادھر ہے. تو یہ جو ہے نا سارا گھاس نکلے گا،
تب جا کے یہ گلاب کے بوٹیاں جو ہے نا الگ ہوں گی۔ پھر دوستو بہت مزہ آئے گا انشاءاللہ، نیکسٹ ولاگ میں جو ہے نا اس کی کیری کی صفائی کروں گا، بہت اچھا لگے گا، بہت مزہ آئے گا جب یہ پوری کیری کی صفائی ہو جائے گی نا، جس میں یہ سارے صرف یہ گلاب کے بوٹیاں نظر آ رہے ہوں گے یہ ساری۔ تو ادھر کافی سارے جو ہے نا گند خراب ہوتا ہے، کبھی مینڈکیں، بچھو، کوکروچ وغیرہ یہاں پر چھپے ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کل نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ یہ پورے کیری کی صفائی کروں گا، بہت اچھا لگے گا صبح صبح ڈے گا وہ پورے پلاٹ کی، پھر انشاءاللہ وہ بھی کسی نیکسٹ ٹائم یعنی صفائی کرنی ہے۔ دیکھ سکتے ہیں دوستوں کتنا گند پڑا ہے یہاں پر، ادھر بھی ادھر بھی۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگا تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کر دیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ، ملیں گے کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ دلبر کو بند کر دیتا ہوں، دلبر چلو چلو، یہ اب آرام سے پانی پیتا رہے گا اور باجرا بھی کھاتا رہے گا۔ یہ دیکھیں دوستوں، انہوں نے چاول ختم بھی کر دیا، بہت تیز ہے دوستوں یہ سارے، انہوں نے چاول ایک منٹ میں ختم کر دیا، اور ان کے جو ہے نا چاول ابھی تک بچے ہوئے ہیں۔